الحمدللہ جامع الرشید کراچی کے سالانہ فضلہ اجتماع کی بھرپور کامیابی کے بعد جے ٹی آر میڈیا ہاؤس پیش کرنے جا رہا ہے خطرات سے دوچار عالم اسلام، ریاست پاکستان اور معاشرے میں ہمارا قائدانہ کردار کے عنوان سے اپنی خصوصی ٹرانسمیشن، جس میں مختلف سکالرز کے لیکچرز بھی ہوں گے، تاریخ سے شناسائی رکھنے والے ماہرین کی پریزنٹیشنز بھی ہوں گی، اور وہ بہت کچھ جو ان دیگر گن حالات میں ہمیں درست راہ دکھانے اور اس راہ پر چلانے میں مددگار اور معاون ہوگا۔ اس عام ٹرانسمیشن میں آپ دیکھ سکیں گے عالم اسلام کے چار سکوت اور عصری تطبیق، ففتھ جنریشن وار چیلنجز اور تقاضے، یونیورسٹی کالجز میں پھیلتا الحاد اور اس کا سد باب، جامع الرشید کا نظام تعلیم اکابر کی کوششوں کا تسلسل، فکری ارتداد اور نظریاتی چیلنجز، سوشل میڈیا کی اہمیت، چیلنجز اور ہماری ذمہ داری، وفاقی حکومت کا ڈھانچہ اور تعارف، اپنی صلاحیت کو جانچنے کا طریقہ اور خود احتسابی کے ساتھ ساتھ چار اصلاحی تحریکات۔ آپ سے درخواست ہے کہ وقت کی اہم ترین ضرورت سمجھ کر خود بھی اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنیے اور اپنے حلقہ احباب تک بھی اس آواز کو ضرور پہنچائیے۔